बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरादरान ख़ाहरानी ईमानी, आपसे दरख्वास्त है एक मरतबा सूरह मुबारक फ़ातिहा, 3 मरतबा सूरह मुबारक इखलास की तिलावत फरमाकर हमारे बुज़ुर्गवार और दादा उस्ताद हज़रत आयतुल्लाहिल अल्लामा सैयद मोहम्मद यार शाह साहब क़िबला अन्नक़वी अन्नजफ़ी की पाकीज़ा रूह को, जिनकी बरसी के अयाम हैं, और हाल ही में हमसे बिछड़ने वाले हमारे ज़ाकिर नौहा ख़ान मातमी फ़रत अब्बास की रूह को, और मेरे बुज़ुर्ग दोस्त आयतुल्ला मोहम्मद यज़दी जो चीफ़ जस्टिस भी रहे इस्लामी जमहूरिया में और स्पीकर भी रहे, मजलिस के खुबरगान के नुमाइंदे थे और इस वक्त जामे मुदर्रिसीन के वो सदर थे, उनकी रूह को जिनका हाल ही में इंतकाल हुआ, और जितने मोमिनीन मोमिनात अल महदी सेंटर, अल महदी टीवी, अल कुरान सेंटर, हौज़ात इल्मिया से ताल्लुक़ रखने वाले उलमाए किराम, मराजिअ, मुज्तहिदीन, शियान अली इब्न अबी तालिब को ईसाल फरमा दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। परवरदिगार मोहम्मद व आले मोहम्मद, कुरान व अहले बैत, शुहदाए करबला, असीरान कूफा और शाम के तुफ़ैल में इस फ़ातिहा और इखलास का सवाब शब जुमा है। जिन मरहूमीन का मैंने ज़िक्र किया है उनकी अरवाह को ईसाल फरमा, उनकी क़ब्र, बरज़ख़, सिरात, मीज़ान, मुहासबा और महशर की मंजिलें आसान फरमा। कोरोना वायरस का ख़ात्मा फरमा। नाज़रीन और नाज़रात जो इस मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को देख रहे हैं या देखें, इन सब की बाकी मानदा ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा फरमा। रब्बना व तक़ब्बल दुआ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अहले बैतिहि तय्यबीन, अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन अरादल आखिरता व सअ लहा सअयहा व हुवा मुमिनुन फ़उलाइका काना सअयुहुम मशकूरा। सलावत अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बरादरान ख़ारानी ईमानी, मोमिनीन व मोमिनात, नाज़रीन व नाज़िरात, आज शब जुमुआ है और इसी मुनासबत से मैंने आज की मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का उन्वान सुखन करार दिया है मनाजिल आखिरत नंबर 96।
آج کی مجلس کا ثواب ایصال کیا جائے گا ہمارے قبلہ و کعبہ، ہمارے مرشد دادا استاد محسن علماء پاکستان، استاذ العلماء حضرت آیت اللہ سید محمد یار شاہ صاحب نقوی نجفی کی روح پرفتوح کو، اور اسی ویک جو ہم سے بچھڑ گئے ہمارے بہت ہی پیارے بھائی عزیز نوحہ خان ذاکر مولا حسین علیہ السلام ماتمی فرت عباس، ان کی روح کو، اور میرے بزرگ دوست حضرت آیت اللہ محمد یزدی جو اس وقت جامع مدرسین حوزہ علمیہ قم کے صدر اور ایک زمانے میں وہ مجلس کے اسپیکر، اور ابھی حال تک مجلس خبرگان کے ممبر، حوزہ علمیہ قم کے مدرس اور سابق چیف جسٹس اسلامی جمہوریہ، ان کی روح کو ہم ایصال کریں گے، اور جتنے اور ہمارے دوست احباب کے مرحومین مرحومات، علماء، زعماء، فقہاء، مجتہدین، سادات کرام، مومنین مومنات انتقال فرما گئے، ان کی ارواح کو، یہ برسی ہے قبلہ کی ہمارے، اس مناسبت سے چند ٹوٹے پھوٹے الفاظ آج عرض کروں گا۔ اولاً یہ ذہن میں محفوظ فرما لیں کہ منازل آخرت کا عنوان جتنا ضروری ہے اتنا ہی فارگاٹن ہے، مس انڈرسٹوڈ ہے، بھلایا بھی سب سے زیادہ جا رہا ہے اور سمجھا بھی نہیں جا رہا۔ آج کی مجلس میں چند ایسی حکایات بیان کرنی ہے جو شیخ عباس قمی نے اپنی کتاب منازل آخرت میں اینڈ آف دا بک میں نوٹ فرمائی۔ شیخ بزرگوار نے پہلی حکایت تو یہ کوٹ کی اور نوٹ فرمائی کہ ایک کشتی، ایک سفینہ دریا میں جا رہا تھا کہ اس سفینے میں ایک فاسق و فاجر شخص بھی موجود تھا، اور جب وہ سفینہ ہچکولے لینے لگا تو اس فاسق و فاجر شخص کی نیت میں فتور آیا۔ جب یہ یقین ہو گیا کہ شاید بچیں گے یا نہیں، تو بجائے اس کے کہ فاسق و فاجر دنیا کی کشتی سے نا امید ہو رہا تھا تو توبۃ النصوحہ کی کشتی پر سوار ہوتا، اس نے ایک نگاہ بد کی، نیت بد کی، مگر طرف مقابل نے ایسی نصیحت کی کہ ہچکولے لیتی ہوئی کشتی میں اس شخص نے توبہ کر لی۔ جب اتفاق سے کشتی پار لگ گئی اور وہ تازہ تائب سابقہ فاسق و فاجر چلنے لگا تو دریا کے کنارے پر اپنی منزل مقصود کی طرف، تو اس کے ساتھ ایک راہب ہم سفر ہو گیا۔ راہب نے اس شخص سے کہا، عبد خدا، گرمی اتنی سخت ہے کہ
सर पिघला जा रहा है, पांव उबल रहे हैं, बदन झुलस रहा है। ऐसा करो कि तुम दुआ करो, मैं आमीन कहता हूं कि अल्लाह अबर रहमत को हमारे साए के लिए भेज दे। उस शख्स ने कहा, अब्द खुदा, मैं तो एक इंतहाई गुनाहगार इंसान हूं, तुम एक शरीफ इंसान मालूम होते हो, तुम दुआ करो, मैं आमीन कहूंगा। राहिब ने दुआ की, उस शख्स ने आमीन कही, एक बादल का टुकड़ा दोनों के ऊपर आ गया। रास्ते में उस शख्स ने कहा राहिब से कि तुम तो बड़े मुक़द्दस मालूम होते हो कि तुम्हारी वजह से अल्लाह ने हमें धूप से बचा लिया। राहिब ने इस शख्स से कहा कि मैं तो बरसा बरस से ये सफ़र तय करता हूँ, कभी ऐसा नहीं हुआ, मुझे तो लगता है ये तुम्हारी बरकत है। तय ये हुआ कि जब हम अपने सफ़र में उस तकातो पर पहुँचेंगे जहाँ से हमारे रास्ते जुदा हो रहे होंगे, तो वहाँ पर देखेंगे ये क़त्अए अब्र अगर मेरे साथ चला गया, राहिब ने कहा, तो ये मेरी बरकत से आया था, और अगर तुम्हारे साथ चला गया तो ये तुम्हारी बरकत से आया था। जैसे ही वो चौरंगी पहुंची, जो चौरस्ता था वो पहुंचा, चार राह जिसको कहते हैं, तकातो, तो वहां पहुंचकर देखा इन्होंने कि वो अब्र का टुकड़ा उस ताज़ा ताइब के सर पे साया करता हुआ चला। एक दूसरे को फिर बुलाया और मिले, और अब राहिब ने कहा, तुमने देखा कि ये जो अल्लाह ने बादल भेजा था कि आपको तपिश से, हरारत से, हीट से, सन स्ट्रोक से बचाए, ये तुम्हारी वजह से था। तो बताओ अब्द खुदा, तुमने क्या काम किया है जिसकी वजह से अल्लाह ने तुम पर इतनी बड़ी इनायत की? तो वो बंदा खुदा रोने लगा और उसने अपना पूरा ज़िंदगी नामा बता दिया कि मैं तो एक गुनाहगार शख्स हूँ, फासिक व फाजिर। आज किश्ती जब हिचकोले खा रही थी तो मुझे किसी तरफ मुकाबिल ने तंबीह की। इस तंबीह गफलत से मेरे अंदर का जो इंसान था माफिज ज़मीर, वो बेदार हो गया, और मैंने दिल से सिद्क़ नीयत से तौबा कर ली। तो राहिब ने बताया कि ये तुम्हारी सच्ची तौबा का नतीजा है कि डेकेड से खिदमत करने वाले राहिब को अल्लाह ने वो नेमत नहीं दी, मगर तुम्हारी तौबा अल्लाह को इतनी पसंद आ गई कि लगता है अर्श इलाही को जुम्बिश आ गई और अल्लाह तुम्हारे ऊपर इतना मेहरबान हो गया। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज शब जुमुआ है, इमाम हुसैन की मजलिस है। अमाल शब जुमुआ कुछ कर चुके हैं, कुछ करने वाले हैं, अल्लाह उनको भी कबूल फरमाए। और इस एक हिकायत से आज ये सबक हासिल कर लीजिए कि इंसान किसी वक्त भी अगर तौबा की किश्ती पर सवार हो जाए तो अल्लाह उसे डेकेड्स के इबादत गुजार से ज़्यादा महबूब रखने लग जाता है, और फ़ौरन इनायत परवरदिगार उसके शामिल हाल हो जाती है। इसलिए कि डेकेड का इबादत गुजार तो कहीं जाने वाला नहीं है। ये जो शैतान के कैंप से रहमान के कैंप में आया है, अल्लाह अज़्ज़ा वजल इसको फौरी निअमत व इनायत से मुज़य्यन फरमा देता है। ये पहला वाक़या, पहली हिकायत जिसे अल्लामा शेख बुजुर्गवार अब्बास क़ुम्मी ने लिखा है। दूसरी हिकायत बड़ी ज़बरदस्त हिकायत है, और इसको मैं उर्दू की मजालिस में
2-4 मरतबा आप हजरात व ख़वातीन के सामने बयान भी कर चुका हूँ। हिकायत कुछ यूँ है कि एक रोज़ हुजूर तशरीफ़ लाए बैतुश्शरफ से मस्जिद नबवी में। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे कि हज़रत मुआज़ इब्न जबल सहाबी रसूल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मस्जिद में तशरीफ़ लाए। वमाउ गुलामुन, एक जवान उनके साथ था। वमाहुल गुलाम वलम्मा दखल गुलाम, जब वो जवान दाखिल हुआ मस्जिद नबवी में तो उसने सलाम किया। वसल्लमा वरद्दन नबी, नबी ने भी सलाम का जवाब दिया। ये हमारे आजकल के नवाब तो हैं नहीं कि आप 100 सलाम करें वो एक मरतबा जवाब की जहमत नहीं फरमाते। ये कायनात का रहमतुल लिल आलमीन है, ख़ातमुल अंबिया वल मुरसलीन है, मगर एक गुनाहगार का भी जवाब दे रहा है। वसालहू मालका तबकी, वो गुलाम काना बाकियन शदीदन, वो ज़बरदस्त गिरिया कर रहा था। जनाबे सहाबी रसूल तो ये भी फरमाते हैं कि मुझे लगा कि शायद इसका कोई बहुत बड़ा नुकसान हो गया, इसलिए वो दुखूल चाह रहा था। जब हुजूर ने पूछा क्यों रो रहे हो, तो कहने लगा लिमा आपकी वक़द असैतु रब्बी कसीरा, मैं क्यों ना रोऊं, मैंने अपने रब की बड़ी मासियत की है, बहुत ज़्यादा गुनाह किया। वलो युआखिज़ुनी बिबाद मा सदरानी, अगर एक आध गुनाह की भी वो पकड़ कर ले, लसाकनी इलन्नार, तो जहन्नम के अलावा मेरी कोई सज़ा नहीं। वला अज़ुन्नुहु यग़फ़िरु ली, मुझे गुमान भी नहीं कि वो मुझे माफ़ कर देगा, मुझे ज़न भी नहीं। क़ाल रसूलुल्लाह हल अशरकत बिल्लाह, ऐ ग़ुलाम, ऐ जवान, क्या तूने शिरक बिल्लाह किया है? क़ाल माअज़ अल्लाह, नहीं या रसूल अल्लाह, अन उशरिक बिही। फ़सालहु हल क़तलत नफ्सन, क्या तूने बग़ैर नफ्सिन बग़ैर हक़्क़िन, क्या किसी का कत्ल किया है नाजायज़? क़ाल ला, नबी ने फरमाया यग़फ़िरुल्लाहु, अल्लाह माफ़ कर देगा, लका ज़ुनूबका हत्ता इज़ा बलगतिल जिबाल फ़ी सिक़लिहा व अज़मतिहा, हत्ता कि तुम्हारे गुनाह अगर पहाड़ों की बुलंदियों, पहाड़ों की बुजुर्गियों, पहाड़ों के तूल और अर्ज़ के बराबर क्यों ना हो, पहाड़ों के बराबर क्यों ना हो, अल्लाह माफ़ कर देगा। वो कहने लगा इन्नहा अअज़मु मिनल जिबाल, मेरे गुनाह पहाड़ों से ज़्यादा है। हुजूर ने फरमाया यग़फ़िरुल्लाहु ज़ुनूबका, अल्लाह माफ़ कर देगा। लो बलगत क़द्र अर्ज़ीन सबअ, अगरचे 7 ज़मीनों के बराबर गुनाह क्यों ना हो, अल्लाह माफ़ कर देगा। जब हुजूर ने यह फरमाया तो वो कहने लगा कि सरकार बहुत ज़्यादा है। आपने फरमाया यग़फ़िरुल्लाहु लका ज़ुनूबक लौ कानत बेक़दर समावात व नुजूम वला अर्श वल कुर्सी, आसमानों, सितारों, अर्शो कुर्सी के बराबर क्यों ना हो, अल्लाहु अकबर, अल्लाह माफ़ कर देगा। इन्नहा आज़मु मिम्मा क़ुल्ता, वो कहने लगा गुनाह मेरे इससे भी ज़्यादा है। नबी ने फरमाया कि तुम कोई गुनाह फिर ज़िक्र करो। उसने एक गुनाह ज़िक्र किया,
جب اس نے یہ گناہ ذکر کیا تو فوقع الغلام علی الارض ساجدا قائلا سبحان ربی العظیم لا اکبر من اللہ واعظم من کل شیء. جب حضور نے فرمایا اے غلام ایہما اعظم ذنبک اور ربک، اب دے خدا یہ بتا تیرے گناہ زیادہ ہیں یا تیرا رب بڑا ہے، تیرے گناہ بڑے ہیں یا تیرا رب بڑا ہے. اس نے سر سجدے میں رکھ دیا، کہا ایھا الغلام کوئی ذکر کرو. جب اس نے ذکر کیا تو سرکار نے فرمایا ابتعد علی یا فاسق، اے فاسق یہ تیرا گناہ تو اتنا بڑا ہے کہ تجھے میری مسجد سے، میرے دربار سے نکل جانا چاہیے. قد اخشا ان احترق بنارک، کہیں یہ میرے دربار کو بھی اللہ اکبر لپیٹ میں نہ لے لے. جب اس کا گناہ ذکر کیا اور وہ چلا گیا تو اس نے کیا کیا، وہ عبادت کرنے لگا. جعل یدہ فی غل، وہ اپنے ہاتھ یوں گلے میں ڈال لیتا اور کہتا الہی ندمت، پر الہ میں نادم ہو گیا ہوں. وَإِلَىٰ نَبِيِّكَ ذَهَبْتُ وَعَلَيْهِ عَرَضْتُ توبتی فَطَرَدَنِي، تیرے نبی کے دربار سے پلٹ آیا ہوں خالی. وَأَخَافَنِي فَأَسْأَلُكَ بِأَسْمَائِكَ الْعُظْمَىٰ، مگر جانتا ہوں کہ ایک دروازہ باقی ہے تیری ذات کا، تیرے اسماء عظمیٰ، تیرے جلال، بجلالک وعظیم مقامک، اللہ توئسنی من رحمتک، مجھے اپنی رحمت سے مایوس نہ کرنا. وتقبل دعائی و تضرعی بدام فی بکائہ و تضرعہ 40 یومن، چلا کاٹا اس نے. یہ ہمارے یہاں چلا کاٹنے والے وہ ہوتے ہیں جو نہ طہارت کا خیال رکھتے ہیں، بدبو ان کے پاس سے آ رہی ہوتی ہے، نماز پڑھتے نہیں ہیں، روزہ رکھتے نہیں ہیں، قرآن پڑھتے نہیں ہیں، پیر صاحب بنے ہوئے ہیں، بدبودار پیر بنے ہوئے ہیں، حتیٰ کہ سید بھی نہیں اکثر. تو اللہ ان سے بچائے ہمیں. چلا اس کو کہتے ہیں. چلا کاٹنا ہے تو توبہ کا چلا کاٹیے. آج کی تاریخ نوٹ کر لیجئے، آج سے 40 دن مسلسل گناہ نہ کیجئے، آج سے 40 دن مسلسل کسی کا دل نہ دکھائیے، آج سے لے کر 40 دن مسلسل تک کوئی نماز قضا نہ کیجئے، تہجد پڑھیے، قرآن ڈیلی پڑھیے، حقوق اللہ حقوق الناس ادا کیجئے. 41ویں دن ان پیروں سے زیادہ جھوٹے پیر جو ہے، یہ غیر سید جو پیر بنے ہوئے ہیں، سید تو خیر اللہ نے ان کو پیر بنایا، اللہ انہیں سلامت رکھے، ان کی عزت و توقیر میں اضافہ فرمائے اور امت کو، امتیوں کو ان کی خدمت کی، عزت کی، تکریم کی توفیق دے. یہ جو جاہل پیر بنے ہیں ان سے زیادہ آپ خود الحمدللہ اللہ تک پہنچ جائیں گے اور آپ کی دعائیں بارگاہ ایزدی میں قبول ہوں گی. رفع یدہ الی السماء، اس کی روٹین یہ تھی، ہاتھ اٹھاتا آسمانوں کی طرف اور یہ کہتا بار الہ میں نے گناہ تو کیا ہے، غفلت میں کیا ہے، اور تجھ سے معافی کا طلبگار ہوں. اللہ اکبر. ودام فی بکائی و تضرع 40 یوما، بحیث بکا تبکا علیہ الوحوش، جب پرندے اور جانور اسے دیکھتے تو وہ بھی روتے. اللہ اکبر. وبجلالک وعظم مقامک اللہ توئسنی من رحمتک فتقبل دعائی وتضرعی، یہی کہتا رہتا. ولما تم 40 یوما، یہ چلا مکمل ہو رہا ہے. جب 40 دن ہو گئے مکمل، آج یہی سبق ذہن میں رکھ لیں. علماء، طلباء تو اس سے بیونڈ ہیں، یہ میں اپنے عوام بھائی بہنوں سے کہہ رہا ہوں، بزرگوں، بچوں سے، ماؤں بہنوں سے کہہ رہا ہوں، بچیوں سے. آج سے
ایک چلہ کاٹ لیجئے. آج ڈیٹ لکھ لیجئے, نوٹ کر لیجئے. آج کی ڈیٹ 10 ہے نا, آج 10 کیوں آگا, 10 دسمبر نوٹ کر لیں. 10 دسمبر سے لے کر پورے 40 دن آپ دیکھ لیں انشاءاللہ. جب 8 جنوری کا دن آئے گا, بلکہ 28 کا, تو انشاءاللہ سارے مسائل حل ہو چکے ہوں گے. فروری کا مہینہ آپ کے لیے پاکیزہ مہینہ ہو جائے گا. ایک چلہ زندگی میں کاٹ لیجئے. اس بشر نے چلہ جب کاٹ لیا, مکمل ہو گیا چلہ اس کا. اب اس نے بارگاہ ایزدی میں دعا کی اور اس نے کہا, ذرا توجہ سے ان جملوں کو سنیے گا, بہت طویل زحمت نہیں دوں گا. اللہ اکبر. ولما تم 40 يوما ورفع يده الى السماء يقول ما فعلت بحاجتي فإن كنت قضيتها لي وغفرت لي ذنوبي اوحي إلي نبيك ليخبرني على ذلك. سبحان اللہ. اگر تو نے میری دعا سن لی ہے, توبہ قبول کر لی ہے, قضائے حاجت کر دی ہے, تو اپنے نبی پہ وحی کر کہ تیرا نبی مجھے آ کے خبر دے کہ تو نے مجھے معاف کر دیا ہے. سبحان اللہ. وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لِي, اور اگر تو نے مجھے معاف نہیں کیا, وَتَرْحَمْنِي وَتُرِيدُ عُقُوبَتِي, تو نے مجھ پہ رحم نہیں کیا اور تو چاہتا ہے مجھے عذاب میں مبتلا کرے, فَبْعَثْ لِي, اللہ اکبر, فَبْعَثْ لِي بِنَارِكَ فِي هَذِهِ الدُّنْيَا تُحْرِقُنِي, تو یا اللہ اس دنیا ہی میں جہنم کی آگ بیچ کے مجھے جلا دے. او عذابک وعذبنی فی هذه, دنیا میں عذاب کر, ولا تفضحنی یوم القیامہ, قیامت میں لوگوں کے سامنے مجھے رسوا نہ کرنا. سبحان اللہ. فانزل اللہ هذه الآیہ دلالۃ علی قبول توبته, والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا اللہ, ومن يغفر الذنوب الا اللہ. یہ آیت اس وقت نازل ہوئی کہ جو لوگ گناہ کر لیں, اپنے نفسوں پہ ظلم کر لیں, اس کے بعد اللہ کو یاد کریں اور گناہوں کی معافی طلب کریں. کون ہے جو اللہ کے علاوہ گناہ معاف کر سکتا ہے؟ اینڈ کرتا وَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ, آخر آیت پر. فلما نزلت هذه الآية خرج النبي صلی اللہ علیہ وآلہ وهو يقرأها ويتبسم. جیسے ہی آیت نازل ہوئی حضور گئے مسکراتے ہوئے, وَيَسَلُ, اور پوچھتے ہوئے کہ وہ بندہ کہاں ہے. فقال معاذ یا رسول اللہ لقد سمعت انه في موضع كذا, میں نے سنا ہے کہ ایک پہاڑ کے دامن میں یوں رو پیٹ رہا ہے. میں نے تو یہاں تک بھی روایتوں میں دیکھا ہے کہ اتنا رویا کہ اس کے پانی سے پرندے سیراب ہونے لگے. پرندے اور وحوش بارگاہ ایزدی میں دعا کرتے تھے کہ یا اللہ اسے معاف کر دے. اللہ اکبر. حضور تشریف لے گئے. حضور نے دیکھا الی الجبل, اس پہاڑ کے دامن میں,
फवजदूहु वाक़िफ़न बैना क़तअतैन मिनल हजर, असहाब भी साथ थे, देखा कि दो पत्थरों के दरमियान बैठा है। फ़क़द शद्द यदैह वरबतहुमा इला रक़बतिही व उनुक़िह, और दोनों हाथों को सख्ती से अपनी गर्दन में डाला हुआ है। वस्वद वजहू मिन हरारत शम्स, 40 दिन क्योंकि साए में नहीं गया, रात दिन यहीं बैठा रहा, रंग उसका काला हो गया है। वक़द सकतत अहदाब ऐनैह मिन कसरतिल बुका, आँखें धंस गई हैं रोने की वजह से। वयक़ूलो, और यही कहता जा रहा है, रब्बे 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 अल्लाहु अकबर, जैसे दुआए कुमैल में आप कहते हैं रब्बे रब्बे रब्बे। खलफ्तनी बेअहसन मा खलक़तनी बेअहसन मा खलक़, तूने मुझे अशरफ मखलूक़ात बनाया। लैतनी आलम मा तुरीदु अन तफ़अल बी, काश मैं जानता होता कि तेरी मंशा क्या है, मैंने जो गुनाह किए हैं उसके बाद तू मुझे अजाब करेगा या माफ़ करेगा। लैतनी आलम मा तुरीदु अन तफ़अल बी अतुहरिकुनी बिन्नारे अम तस्कुनुनी फी जवार रहमतिक फिल जन्नह, इतना बता दे, ये कह रहा था मुझे जलाएगा जहन्नम में या जन्नत में अपनी रहमत के जवार में रखेगा। इलाही लक़द ahsanta इलैया कसीरन, बारे इलाह तूने तो मुझ पे बड़े एहसानात किए। वलकल हक़, और तेरा हक़ है, हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान के तहत भी मैंने वो अदा नहीं किया। अल्लाहु अकबर। वन नेमत वल मिन्नत अलैया, तूने मुझ पे नेमतें नाजिल की, तूने मुझ पे एहसानात किए। वला तशरी आलम माजा सयकून मसीरी, या अल्लाह मुझे 40 दिन के बाद बता दे कि मेरा फ्यूचर क्या होगा, मेरा एंड क्या होगा। अताखुदुनी इलल जन्ना मुअज़्ज़ज़न मुकर्रमन अम तुक़व्विदुनी इलन नार ज़लीलन, क्या तू मुझे मेहरबानी फरमाएगा, मुझे माफ़ करके जन्नत में ले जाएगा, या मेरे गले में जहन्नम का कलादा पहनाएगा। इलाही इन्न ज़ंबी आदम मिनस समावात वल अर्ज़ वल कुर्सी वल अर्श, या अल्लाह मेरे गुनाह वाक़न आसमानों ज़मीनों अर्श व कुर्सी से बड़े। फ़माली लो आलम अन्नका तरज़ानी फ़तग़फ़िर ली ज़ंबी यौमल क़ियामा, सिर्फ इतना बता दे तू राज़ी हुआ है या नहीं जो मैंने चीखो पुकार की, और मुझे माफ़ करेगा क़यामत के दिन। अम अन्नका तुख़ज़ीनी, या ये बता तू मुझे ज़लील करेगा। वकाना यक़ूलु मिन हाज़ल मक़ाल, हुज़ूर सुन रहे हैं, असहाब सुन रहे हैं। वयब्की वयुलत्तिमु, अल्लाहु अकबर। व युनश्शिरु तुराब अला रासिह वयनशुरु तुराब अला रासिह, खुद को तमाचे मारता और संगरेज़े उठा के अपने सर में लगाता। अल्लाहु अकबर, मिट्टी रेत सर में डालता। वक़द अहातहुल वुहूशु मिन हौलिह, और जानवर आसपास इकट्ठे हो गए। वस्तफ़त तुयूर अला रासिह, उसके सर पर परिंदे परेशान चक्कर लगा रहे बे ऐनूने फिल बुका फदना इला नबी, उसी वक्त नबी पहुँचे। वहल्ल रिबात मिन यदिही व उनुक़िह, वो जो उसने अपने हाथ गले में डाल रखे थे, हुजूर ने उसके हाथ खोले। व अज़ाल तुराब अन रासे, सुबहान अल्लाह, क्या खुशकिस्मत ताइब था। और हुजूर ने उसके सर से मिट्टी झाड़ी और उसका नाम भी बताया। वक़ाला या बोहलोल, ये बोहलोल था इसका नाम, ये वो दूसरा बोहलोल है, ये पहले वाला नहीं पहला है, दूसरा तो 7वें इमाम के दौर में था। ऐ बोहलोल, मेरे एक दोस्त भी थे आयतुल्लाह बोहलोल, नाम सुना हुआ है ना, बहुत ज़बरदस्त, हाँ क्या आलिम थे। उनके बेटे यहाँ पर होते हैं, प्रोफेसर है वाशिंगटन यूनिवर्सिटी में।
लकल बुशरा, हुजूर ने फरमाया बशारत हो, कांग्रेचुलेशन। ये आप कहते हैं ना हैप्पी बर्थडे टू यू, मैं कहूँगा हैप्पी रिपेंटेंस डे टू यू और व्यूअर्स ऑफ अल महदी टीवी। आज तौबा कर लो मेरे भाइयों बहनों, बुजुर्गों, अजीजों। फ़क़द हर्ररक अल्लाह ताला मिन नार जहन्नम, वही से धुली हुई मेरे आका की ज़बान बोल रही है, अल्लाह ने तुझे जहन्नम से आज़ाद कर दिया। बहलोल, वाह भाई वाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह हमें भी बहलोल बना दे। फ़क़रा अलैहि आया अल आया व बशरहु बिल जन्नह, आयत पढ़ी और बशारत दी जन्नत की। अल्लाह अकबर। ये दो वाक़यात मैंने जल्दी जल्दी आपकी खिदमत में अर्ज़ किए। इताला कलाम मकसूद नहीं, आज की गुफ्तगू में यहीं पर रोक दूंगा। आज मैंने सिर्फ दो वाक़यात आपकी खिदमत में, दो हिकायात। एक वो रजुल फासिक फाजिर जिसने हिचकोले खाती हुई किश्ती में तौबा कर ली थी और अल्लाह ने उसे माफ़ कर दिया, उस पर अब्र रहमत भेज दिया। मेरे भाइयों बहनों, कोरोना से ज़्यादा हिचकोले हमारी ज़िंदगी की किश्तियों को कब लगेंगे? हमें तो ये यकीन नहीं रात में सोएंगे सुबह उठेंगे या नहीं। ये फ़रत अब्बास 11, सवा 11, साढ़े 11 सोए हैं और 12, सवा 12 तक उनकी जान निकल चुकी थी। अल्लाह अकबर। वमा तदरी नफ्सुन माज़ा तक्सिबु गदा वमा तदरी नफ्सुन बिअय्यि अर्ज़िन तमूत। एतबार नहीं है कल का, पल का, लम्हे का। और ये बीमारी भी अजीब, सांस वाली बीमारी लग गई। सांस लेना मुश्किल है, बीमारी लग जाए तो वैसे मुश्किल, न लगे तो मास्क की वजह से मुश्किल। खुदा शाहिद है, हमारा सफीने हयात मेरे भाइयों बहनों तलातुम में आ चुका है। मौत के सैलाब में हम टामक टोइयां मार रहे हैं। आज शब जुमा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की रात है, शुहदाए करबला की रात है। ये शब तौबा भी है, शब दुआ भी है, शब हदीस किसा भी है, शब क़रात यासीन भी है, शब तहज्जुद भी है, शब नमाज इमाम ज़माना भी है, शब हदीस किसा भी है, शब ज़ियारत इमाम हुसैन और शब मजलिस मज़लूम करबला भी है। तौबा कर लीजिए मेरे भाई बहनों, बुजुर्गों, अजीज़ों, ताकि अल्लाह अपना साया रहमत फरमा दे। अल्लाह का अब्र रहमत आ गया तो कोरोना की तपिश ख़त्म हो जाएगी, कोरोना की हीट चली जाएगी। दूसरा वाक़या, दूसरी हिकायत, अगरचे मैंने मुख्तसर बयान की, बिल्कुल मुख्तसर, क्योंकि शेख अब्बास कुमी ने इस रिवायत को मुख्तसर करके बयान किया है। मैं इससे कबल एक एक मजलिस पढ़ चुका हूँ, 50-50 मिनट की, सिर्फ इस एक आयत की तफसीर और इस वाक़या के ज़ैल में। अल्लाह करीम मुझे और आपको तौफीक दे कि गुनाहों की तौबा करें। एक चिल्ला काट ले, आज से एक चिल्ला काट लीजिए। 40 दिन आज के बाद तौबतुन नसूहा की किश्ती में सवार हो जाए। अल्लाह मेरी और आपकी तौबा को कबूल फरमाए और हमें मनाजिल आखिरत में आसानी करने वाले आमाल बजा लाने की तौफीक दे। यह मजलिस ख़ास तौर पर किबला आयतुल्लाह अल्लामा सैयद मोहम्मद यार शाह साहब नक़वी नजफ़ी, फ़रत अब्बास, आयतुल्लाह मोहम्मद यज़दी और नाज़रीन और नाज़रात के मरहूमीन के ईसाले सवाब के लिए, हाजी मोहम्मद रज़ाक गुजर साहब के वालिदैन शरीफ़ैन भाइयों खुसरे मुअज़्ज़म भावज हाजी मोहम्मद नज़ीर चट्ठा के वालिदैन शरीफ़ैन चचा खुसरे मुअज़्ज़म आगा खबर अली खावरी के वालिदैन शरीफ़ैन चौधरी इम्तियाज़ हुसैन के जवां साल फर्जंद एहसन इम्तियाज़ चौधरी, मलिक फैमिली, हमारी फैमिली के जमी मरहूमीन मरहूमात, सैयद फैमिली, नकवी फैमिली के जमी मरहूमीन मरहूमात, रिजवी फैमिली, हाजी अब्बास रज़ा शाह साहब रिजवी और उनकी पूरी फैमिली के मरहूमीन मरहूमात,
کیونکہ شب جمعہ کی مجلس کے وہ بانی ہیں ہمیشہ کے لیے، آغا مختار حسین کے والدین شریفین، بھائیوں اور سالی وغیرہ. اسی طریقے سے ہمارے اختر شاہ صاحب کے مرحومین مرحومات، محمد ذوالفقار حسین ان کی اہلیہ کے جمی مرحومین مرحومات، جواد صاحب جو ہیں فلوریڈا والے ان کے جمی مرحومین مرحومات، اور نیو جرسی میں ہمارے بہت ہی پابند جو ناظرین ناظرات ہیں، جاوید سید کی والدہ ماجدہ ہیں، ان کے بھی جمی مرحومین مرحومات. ڈاکٹر انیس عابدی کی والدہ ماجدہ ابھی انتقال ہوا ان کا، وہ ہمیشہ ہماری ٹی وی کی ناظرہ تھیں، معاونہ بھی تھیں. اسی طریقے سے بخاری سادات کرام جو ابو ذر بخاری، ابو ذر کے تمام اعزا اقربا، خاص طور پہ مرحومین بخاری فیملی کے. اسی طریقے سے ہمارے القرآن والے، المہدی والے، پروفیسر راجہ حسن رضا کے والدین شریفین، دیگر مرحومین بھائی ماموں ممانی وغیرہ. ہمارے اعجاز محمد اعجاز بخاری کے جمی مرحومین مرحومات، فصاحت مرزا اور ان کی والدہ ماجدہ سفینہ بنت حاتم، شرازی فیملی کے، مرزا فیملی کے، ہاشمی فیملی کے، نقوی فیملی کے، سید محمد اصغر شاہ الحاج قاری صاحب کے، اور سجاد شاہ صاحب اور دیگر غلام رضا شاہ نقوی، کاظمی فیملی کے جتنے بھی ہمارے بھائی بہن ماشاءاللہ، بہن عابدہ حسین اور میاں محمد حسین کے مرحومین مرحومات، فاطمہ سسٹر جو کینیڈا سے ہیں ان کے جمی مرحومین مرحومات، ندیم کے جمی مرحومین مرحومات، اور ہمارے جو ذاکرین ہیں ان کے جمی مرحومین مرحومات، جیسے انیس نقوی ہیں، امداد نقوی ہیں، جناب اظہر زیدی ہیں، ان کے مرحومین مرحومات، حاجی سلامت علی ماسٹر نیاز کے جمی مرحومین مرحومات، جمیل شاہ صاحب کے، حاجی جوید حسین کے والدین شریفین خسر معظم، بہن صبا کے مرحومین والدین شریفین، بہن ارم کے، کاظمی فیملی کے، خلیفہ فیملی کے جمی مرحومین مرحومات، راشد زیدی ان کی فیملی کے جمی مرحومین مرحومات، جتنے بھی ہمارے ذاکرین ہیں، اسلم مہدی ہے، نوید جعفری ہیں، جعفری فیملی ہے، وسیم شاہ وغیرہ، مولانا ملک وسیم عباس کے مرحومین مرحومات، میاں صاحب کے. ابھی حال میں محمد رضوی کا انتقال ہوا ہے، علامہ سید نیاز حسین، قاضی نیاز حسین نقوی، علامہ سید صفدر حسین نجفی، مولانا ملازم حسین باہنر، مولانا اعجاز حسین مظاہری وغیرہ، سب کے مرحومین مرحومات کو اللہ بخشے، اور منظورین منظورات کو اللہ شفائے کامل و عاجل عطا فرمائے. بہت سارے بھائی بہن ہیں جنہوں نے دعاؤں کی درخواست کی ہے. ڈاکٹر ساجد مرزا ہیں، ان کی ہمشیرہ بیمار ہیں، اللہ ان کو شفائے کلی عطا فرمائے. سردار جعفری ہیں البنی میں، کرونا ہے ان کو، اللہ ان کو بھی شفائے کلی عطا فرمائے. اور جتنے بھی ہماری کمیونٹی کے مرحومین ہو گئے ہیں، اللہ ان کو جنت میں جگہ دے. المہری سینٹر میں جو ہوتے تھے اور آج موجود نہیں، اللہ ان سب کے درجات بلند فرمائے. حضرات و خواتین، مجلس تمام ہو گئی. میں یہاں 2-4 جملے عرض کرنا چاہتا ہوں. ابھی حال میں نے الحمدللہ اپنے طلبہ کی خدمت میں نوٹس بھی ارسال کیے تھے، اور میں نے بیان بھی کیا تھا کہ آیت اللہ سید محمد یار شاہ صاحب قبلہ، میرے والد مولانا ملک عطا اللہ، اور میرے چچا مولانا ملک ملازم حسین، اور میرے استاد علامہ اعجاز حسین، اور میرے استاد آیت اللہ حافظ محمد ثقلین کے استاد تھے. اور میرے والد صاحب قبلہ کو انہوں نے اپنا فرزند بنا رکھا تھا، بیٹا بنا رکھا تھا. اس لیے ہمارے اوپر ڈیو ہے بزرگوں کا احترام، بزرگوں کی قدردانی،
آپ یقین فرمائیں کہ مجھے قبلہ و کعبہ کی جو نصیحتیں انہوں نے عہد طفولیت میں بچپن میں مجھے کی تھیں آج بھی مجھے یاد ہے۔ قبلہ کا عجیب انداز تھا۔ میں نے ہمیشہ عرض کیا ہے کہ جو مقام جناب طوسی کا نجف میں اور جناب حائری کا قم میں ہے وہی ہمارے قبلہ و کعبہ کا پاکستان میں۔ انہوں نے روحانی انقلاب کیا، دینی انقلاب کیا، خود دین پڑھا پڑھایا۔ بہت کم ہوتا ہے کہ سارے بیٹے ساری بیٹیاں حافظ قرآن ہوں، عالم عالمہ ہوں اور پورا خاندان عالم ہو، یہ بہت کم ہوتا ہے۔ اللہ کریم قبلہ و کعبہ کے درجات کو متعالی فرمائے۔ میں بلکہ شکر گزار بھی ہوں جنگ اخبار کا بھی، انہوں نے بھی میرا مضمون شائع کیا ہے، اور ایک جلوس اخبار ہے مظفر گڑھ کا، انہوں نے بھی میرا آرٹیکل شائع کیا، اور میں جو حوزہ علمیہ قم کی 2 رپورٹنگ ایجنسیز ہیں، ایک UR لکھا ہوا آتا ہے، ایک حوزہ نیوز، ان کا بھی شکر گزار ہوں۔ لوکل اخبارات کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے المہدی نیوز کا بھی بہت جلی سرخیوں سے ہمارے قبلہ و کعبہ کی برسی کے موقع پر اس فقیر کے ٹوٹے پھوٹے الفاظ شائع فرمائے، اور اپنے شاگردوں کا بھی شکر گزار ہوں کہ جن کی وجہ سے میں تھوڑے بہت ٹوٹے پھوٹے الفاظ کہہ سکتا ہوں۔ ہم اس طرح یاد رکھیں گے مرحومین کو، کل ہم دنیا سے جائیں، ہمارے عزیز ہمارے دوست ہمیں بھی یاد رکھیں گے، یہ کارواں چلتا رہے گا۔ اللہ کریم ناظرین ناظرات آپ سب کے جمیع مرحومین مرحومات کی مغفرت فرمائے۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کے مرحومین کے نام لیے جائیں تو شب جمعہ جو ہم مجلس کرتے ہیں 7 سے 8 بجے آپ نام بھیج دیا کریں، میں انشاءاللہ سب کے ناموں کو شامل کر لوں گا۔ بہت سارے نام میں نہیں لے سکا ہوں، ضروری نہیں کہ سب نام میں لوں، معاف کر دیجیے گا۔ آئندہ شب جمعہ کو اور زیادہ میں نام لوں گا انشاءاللہ۔ اللہ کریم آپ تمام حضرات و خواتین کو زندہ و سلامت رکھے۔ میں مولانا علی رضا علوی کے لیے دعا کرتا ہوں جنہوں نے یہ کمیونیکیشنز پوری دنیا میں بھیجی ہیں المہدی ٹی وی سے، اور میں جو اور میرے عزیز ہیں ناصر خان وغیرہ، وقار عابد وغیرہ جو ان کو بھیجتے ہیں، مزید باقر علوی ہیں، مولانا باقر علوی، ملک جعفر ہیں جو پوری دنیا میں بھیجتے ہیں، علامہ کرم حیدری ہیں، ان سب کا میں شکر گزار بھی ہوں، اور میں ممنون بھی ہوں، اور میں دعا گو بھی ہوں اور طالب دعا بھی ہوں۔ حسین رضا کو بھی اللہ بہت رنگ لگائے جنہوں نے پورا سیٹ اپ المہدی ٹی وی کا بنا رکھا ہے۔ اللہ کریم آپ تمام حضرات و خواتین کو زندہ و سلامت رکھے۔ یہ مجلس جو ٹوٹے پھوٹے الفاظ تھے 2 روایتوں پہ مشتمل ہے، منازل آخرت نمبر 96، اور میں بس 4 چھوٹے چھوٹے جملے آج کی شب میں بیان کر کے ذکر حسین کے آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ایک جملہ تو یہ ہے کہ جب حسین ابن علی پیدا ہوئے تو نانا روئے، بابا روئے، اماں روئیں، بھائی روئے۔ جس کی ولادت پہ یہ 4 ہستیاں گریا کریں، اس عظیم شہزادے کی شہادت پہ کیا طوفان بکا کا بپا ہوا ہوگا۔ میں نے تو یہاں تک روایتوں میں دیکھا ہے کہ 40 دن تک جو پتھر اٹھایا جاتا وہاں سے خون ابلتا تھا۔ عاشور کی عصر میں سرخ اندھیری چلی تھی، شفق کی سرخی بھی استعارہ ہے شہادت حسین کا۔ عزیزو، دوسرا جملہ آج کا یہ ہے کہ مظلوم کربلا امام حسین علیہ السلام قتیل العبرات۔ قتیل العبرہ کا مطلب ہوتا ہے جسے رلا رلا کے مارا گیا، اس لیے کہ ظالموں نے ہر لاش اٹھانے پہ رلایا۔ میں نے روایتیں دیکھی ہے کہ جب میرا مظلوم امام لاش اٹھانے جاتا تو باقاعدہ جنگ کرنی پڑتی تھی، یہ ظالم لاش کو چاروں طرف سے گھیر لیتے تھے، جنگ کر کے مظلوم کربلا اکثر لاشوں پر سے اجتحام کو ہٹاتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ آخری وقت کہتے تھے مالی انادیکم
فلا تجیبونی یا ابطال الصفا وفرسان الحیجہ یا ابطال الصفا وفرسان الحیجہ، اے میرے شیرو، اے میرے بہادروں، کہاں سو گئے ہو؟ پہلے تمہیں ایک مرتبہ بلاتا تھا، لبیک کہتے تھے، اب میں بار بار بلا رہا ہوں، تم جواب نہیں دیتے۔ آخری جملہ التماس دعا، اجرکم علی الزہراء۔ میرے عزیزوں، میرے بزرگوں، ابھی فرحت عباس کا جب جنازہ میں نے پڑھایا تو میں نے دیکھا ہمارے جو حسینی ماتمی کلندری دستہ والے ہیں، یہ ہمارے عزیز آئے اور انہوں نے وہاں مجلس حسین، تھوڑی سی نیو یارک میں، یہ اہل نیو یارک اللہ انہیں سلامت رکھے، 5 منٹ کی مجلس حسین منعقد کرتے ہیں یا 10 منٹ ہو جاتی ہے کبھی۔ تو میں نے جو مختصر ترین مجلس پڑھی، اس کے بعد جیسے ہی میں نے مجلس ختم کی تو انہوں نے نوحہ پڑھا۔ اللہ اکبر! یہ نوحہ حضرت زینب ہے، حضرت سجاد ہے، حضرت ام کلثوم ہے، اس لیے کہ جب پہلی مرتبہ آزاد ہوئی تو بی بی زینب نے یہی کہا تھا، بیٹا ظالم سے کہے ہمیں ایک حجرہ خالی کرا دے، ہم اپنے بھیا کی مجلس نہیں کر سکے، ہم اپنے بھیا کا ماتم نہیں کر سکے۔ لا یومک یومک یا ابا عبداللہ اعظم اللہ اجورکم بمصاب مولانا الحسین ابن علی واعوانہ وانصارہ واہل بیتہ، اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات، تابع اللہم بیننا وبینہم بالخیرات، انک مجیب الدعوات، انک علی کل شیء قدیر، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔